المبحث الثاني في أقسام التشبيه. ينقسم التشبيه باعتبار طرفيه إلى أربعة أقسام: تشبيه مفرد بمفرد نحو هذا الشيء كالمسك في الرائحة، وتشبيه مركب بأن يكون كل من المشبه والمشبه به هيئة حاصلة من عدة أمور. گزشتہ سبق میں ہم نے علم البیان پڑھنا شروع کیا تھا، اور آپ نے پڑھا تھا کہ علم بیان جو ہے اس کے اندر تشبیہ، مجاز اور کنایہ کے بارے میں بحث کی جائے گی، اور اس علم کی جو تعریف ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کی تھی کہ علم بیان اس علم کا نام ہے جس کے ذریعے ایک ہی معنی کو مختلف طریقوں سے ادا کرنے کا طریقہ آتا ہے، بھائی ایک ہی معنی کو مختلف طریقوں سے ادا کرنا، اور وہ طریقے مختلف ہوتے ہیں اس معنی پر دلالت کے اندر، بعض طریقوں کی دلالت اس معنی پر واضح ہوتی ہے، بعض کی اوضح زیادہ واضح ہوتی ہے بھائی، اور بعض کی دوسروں کے مقابلے میں کم واضح ہوتی ہے. اس کے بعد تشبیہ کی تعریف انہوں نے کی تھی کہ الحاق امر بامر فی وصف باداۃ لغرض، ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ ملانا کسی وصف کے اندر، باداۃ کے ذریعے، اداۃ تشبیہ کے ذریعے، لغرض کسی مقصد کے لیے. اور آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ ارکان تشبیہ چار ہیں، ارکان تشبیہ مشبہ ہے، مشبہ بھی ہے، اور وجہ تشبیہ ہے، اور اداۃ تشبیہ ہے، اور ان میں سے جو مشبہ اور مشبہ بھی ہیں ان کو تشبیہ کی طرفین کہتے ہیں، طرفی تشبیہ. اور مشبہ وہ ہے جس کو تشبیہ دی جائے، مشبہ بھی وہ جس کے ساتھ تشبیہ دی جائے، اور یہ دونوں طرفین یعنی مشبہ اور مشبہ بھی یا تو حسی ہوں گے یا عقلی ہوں گے یا مختلف ہوں گے، یعنی ایک حسی ہوگا اور ایک عقلی. حسی ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ مشبہ یا مشبہ بھی جو ہے اس کا ادراک حواس خمسہ ظاہرہ کے ذریعے ہو، یا اس کے یا وہ خود تو خیالی چیز ہے، البتہ اس کے مادے کا ادراک کس کے ذریعے ہوتا ہے؟ حواس خمسہ ظاہرہ کے ذریعے. جبکہ مشبہ اور مشبہ بھی عقلی وہ ہیں جن کا ادراک حواس خمسہ ظاہرہ کے ذریعے نہ ہو، اسی طرح ان کے مادے کا ادراک بھی حواس خمسہ ظاہرہ کے ذریعے نہ ہو بھائی، نہ ہو. اور وجہ تشبیہ آپ نے پڑھا تھا وہ خاص وصف ہے جس کے اندر طرفین کے اشتراک کا ارادہ کیا جاتا ہے، اور اداۃ تشبیہ وہ لفظ ہے جو مشابہت کے معنی پر دلالت کرتا ہے. آج ہم دوسری بحث پڑھیں گے تشبیہ کی اقسام کے بارے میں. تو کہتے ہیں المبحث الثانی فی اقسام التشبیہ، دوسری بحث ہے تشبیہ کی اقسام کے بیان میں. ینقسم التشبیہ باعتبار طرفیہ الى اربعۃ اقسام، تقسیم ہوتی ہے تشبیہ اپنی طرفین کے اعتبار سے چار اقسام کی طرف. تو اپنی طرفین یعنی مشبہ اور مشبہ بھی کے اعتبار سے تشبیہ کی چار قسمیں ہیں، اور وہ چار قسمیں اس طرح ہیں کہ مشبہ اور مشبہ بھی دونوں مفرد ہوں گے، یا دونوں کیا ہوں گے؟ مرکب ہوں گے، یا اول مرکب ہوگا ثانی مفرد ہوگا، یا اول مفرد ہوگا اور ثانی مرکب ہوگا. اس طرح یہ ان کی چار قسمیں بن جاتی ہیں بھائی، چار قسمیں. اب ان چاروں کو بیان کرنے لگے ہیں. سب سے پہلی قسم ہے تشبیہ مفرد بمفرد، مفرد کی تشبیہ مفرد کے ساتھ، یعنی مشبہ جو ہے وہ بھی مفرد ہے، اور مشبہ بھی وہ بھی کیا ہے؟ مفرد ہے. نحو مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں
هذا الشيء كالمسك في الرائحة، یہ چیز مشک کی طرح ہے، فی رائحة خوشبو میں، یہ چیز مشک کی طرح ہے. تو مشک آپ جانتے ہیں نہایت قیمتی خوشبو ہے، تو آپ ایک چیز کو اس کے ساتھ تشبیہ دیتے ہوئے کہتے ہیں یہ چیز مشک جیسی ہے، پھر رائحہ تھی کس کے اندر؟ خوشبو میں. ہذا الشیء، یہ چیز، دیکھیں کوئی مشبہ کسی چیز کی طرف آپ نے اشارہ کیا اور وہ مفرد ہے، بھائی کوئی چیز ایک چیز ہے وہ کیا ہے؟ مفرد ہے. اور یہ ہوا مشبہ، تو مشبہ مفرد، اور مشک جس کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں وہ بھی کیا ہے؟ مفرد ہے. تو یہ ہوا مفرد کی تشبیہ، مفرد کے ساتھ یہ پہلی قسم ہوئی. وتشبیہ مرکب بمرکب، اور مرکب کی تشبیہ مرکب کے ساتھ یہ دوسری قسم ہے. بأن یکون کل من المشبہ والمشبہ به، بائی صورت کے مشبہ اور مشبہ به میں سے ہر ایک جو ہے، حیعتا حاصلتا من عدت امور، وہ ایسی حیعت ہے، ایسی صورت ہے جو حاصل ہو رہی ہے کئی امور سے، کئی چیزوں سے. مشبہ بھی وہ ایک حیعت کا نام ہے، ایک صورت ہے جو کئی چیزوں کے ملنے سے بن رہی ہے، اور مشبہ بھی ایک ایسی صورت ہے جو کئی چیزوں کے ملنے سے بن رہی ہے. تو مشبہ بھی ہوا مرکب، اور مشبہ بھی کیا ہوا؟ مرکب. تو اس کو کہیں گے تشبیہ المرکب بالمرکب، مرکب کی تشبیہ مرکب. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ مفرد کی تشبیہ مفرد میں، اس میں مشبہ وہ کسی کوئی حیعت نہیں تھی جو کئی چیزوں سے مل کر بن رہی تھی، بلکہ ایک چیز کی تشبیہ تھی، کس چیز کے ساتھ؟ دوسری میں. لیکن مرکب کے اندر کیا ہوگا؟ کئی چیزوں کے ملنے سے ایک حیعت اور ایک صورت حاصل ہوگی، اس صورت کو آپ تشبیہ دیں گے ایک ایسی ہی دوسری صورت کے ساتھ جو کئی چیزوں سے مل کر حاصل ہو رہی ہے. دیکھیں مثالوں سے وضاحت ہوگی. کا قول بشار، جیسے بشار شاعر کا قول ہے، کا ان مسارا نقع فوق رؤوسنا و اسیافنا لیل تہاوا کواکبہ. ان مسار، آپ کی کتابوں میں میم پر فتحہ ہے بھائی، یہ کتابت کی غلطی ہے، مسار میم پر ضمہ ہونا چاہیے، کأن مسار النقر. اور آخر میں میری کتاب میں ہے کواکب، کواکب نہیں ہے، کواکب کے ساتھ ہا ضمیر ملی ہونی چاہیے، کواکبہ کواکبہ. تو شاعر کہتا ہے کأن مسارا نقع فوق رؤوسنا و اسیافنا لیل تہاوا کواکبہ. شاید کسی جنگ کا منظر بیان کر رہا ہے کہ اس جنگ کے اندر تیز رفتار گھوڑے ادھر ادھر حرکت کے اندر ہیں، اور ان کے گھوڑوں کے سموں سے اور ان کے کھروں کی وجہ سے اور ان کی حرکت کی وجہ سے زمین سے بڑا گرد و غبار اڑنے لگ پڑا، بڑا گرد و غبار فضا میں ہر طرف گرد و غبار پھیل گیا، جنگ ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے بھائی، اور اس غبار کے اندر لڑائی ہو رہی ہے تو تلواریں چمک رہی ہیں بھائی، تلواریں ادھر ادھر بے ترتیب حرکت ہے، کوئی ایک طرف تلوار مار رہا ہے، کوئی دوسری طرف تلوار مار رہا ہے، تو اس گرد و غبار اور اس تاریکی کے اندر تلواریں چمک رہی تھیں. تو یہ ایسا ہی منظر تھا جیسے رات کے اندر ستارے ٹوٹ کر، بہت سے ستارے ٹوٹ کر ادھر ادھر گر رہے ہوں بھائی. تو دیکھیے رات کے وقت آپ نے اگر کبھی ستارہ ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہو، شہاب ثاقب بھائی، کہ آسمان پر ایک دم تیز ستارہ ایک حرکت کرتا ہوا نظر آتا ہے اور تھوڑی سی حرکت کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے، اور یہ تو آپ کبھی کبھار ایک آدھ کا مشاہدہ کر لیتے ہیں، بعض اوقات بعض جگہ بہت سے شہاب ثاقب ٹوٹتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. آج کل تو اخبارات ہیں، ان میں بھی بعض اوقات خبر آتی ہے کہ اس طرح کا واقعہ فلاں جگہ پیش آیا، اور لوگ پھر اس کا مشاہدے کے لیے ماہرین بھی جمع ہوتے ہیں اور اس کو دیکھتے ہیں، تو وہ آسمان پر بہت سے شہاب ثاقب ٹوٹتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، کوئی ایک طرف جا رہا ہے، کوئی دوسری طرف جا رہا ہے، کوئی تیسری طرف جا رہا ہے، اور وہ ختم ہوتے ہیں اور نظر آتے ہیں، وہ ختم ہوتے ہیں اور نظر آنے لگتے ہیں، بھائی اس طرح ایک سلسلہ جاری ہوتا ہے.
تو شاید اپنی اس جنگ کے اندر اور جو گرد و غبار اڑا اور تاریکی چھا گئی اس کے اندر جو تلواریں بے ترتیبی سے ادھر ادھر چمک رہی ہیں اور حرکت کر رہی ہیں, اس کو تشبیہ دے رہا ہے اس رات کے ساتھ جس کے اندر بہت سے شہاب ثاقب ٹوٹ کر گر رہے ہوں. بھائی تو اب دیکھیے, اب یہاں پر تلواروں کی تشبیہ شہاب ثاقب کے ساتھ صرف نہیں ہے, گرد کی تشبیہ صرف رات کے ساتھ نہیں ہے, بلکہ ایک ہیئت حاصل ہو رہی ہے اس, وہ گرد و غبار جو اڑا ہے اس گرد و غبار کے اندر جو تلواریں بے ترتیبی سے حرکت کر رہی ہیں اور اس میں چمک رہی ہیں, اس یہ ایک ہیئت ہے, ایک صورت حاصل ہوئی اس سے. اس صورت کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ ایسی رات کے ساتھ جس کے اندر بہت سے شہاب ثاقب ٹوٹ کر گر رہے ہوں. تو اس ہیئت اور اس صورت کو اس ہیئت اور صورت کے ساتھ تشبیہ دی. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشبہ جس کو تشبیہ دی وہ بھی مرکب ہے کہ گرد و غبار اڑا ہوا ہے اور اس کے اندر تلواریں ادھر ادھر بے ترتیبی سے چمکتی ہوئی لہرا چمکتی ہوئی ادھر ادھر حرکت کر رہی ہیں بھائی. اور دوسری طرف مشبہ بھی وہ بھی مرکب ہے کہ رات کا منظر ہے اور اس میں شہاب ثاقب بے ترتیبی سے مختلف سمتوں میں حرکت کرتے ہوئے جلتے ہوئے اور ختم ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, اور جیسے تلواروں کی بھی ایک تلواریں چمک رہی ہیں ان کی ایک مخصوص لمبائی ہے. مخصوص کیا ہے؟ مخصوص لمبائی ہوتی ہے, نہ بہت زیادہ لمبی ہیں نہ بہت زیادہ چھوٹی ہیں, تلواروں میں فرق ہے تو مختلف قسم کی ہیں. اسی طرح شہاب ثاقب بھی کوئی تھوڑا سا زیادہ دور تک چمکتا ہوا دکھائی دیتا ہے, کوئی تھوڑا سا دکھائی دیتا ہے, اور کوئی کس طرف کو حرکت کر رہا ہے کوئی کس طرف کو حرکت کر رہا ہے. تو دیکھو ایک مرکب ہے ات کو تشبیہ دی مرکب ہے ات کے ساتھ, اس کو کہتے ہیں تشبیہ المرکب بالمرکب. اس میں ایک چیز کو دوسری چیز سے نہیں تشبیہ دی گئی, ایک ہیئت کو ہیئت جو صورت بن رہی ہے مختلف چیزوں کے ملنے سے اس صورت کو تشبیہ دی. کس کے ساتھ؟ ایک دوسری ہیئت کے ساتھ, ایک دوسری حالت کے ساتھ جو مختلف چیزوں سے حاصل ہو رہی ہے. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ اب شعر کا ترجمہ دیکھیے. کأن گویا کے مسار نقعی, نقع کہتے ہیں عربی زبان میں غبار کو, گرد و غبار کو کیا کہتے ہیں؟ نقع بھائی. اور مسار مسار اسارا یسیرو, اسارا یسیرو سے یہ اس میں مفعول ہے. عربی زبان میں کہتے ہیں اسار الغبار, غبار کو اڑایا, اس نے غبار کو اڑایا تو کہتے ہیں اسار الغبار. تو اسارا یسیرو کے معنی ہوتے ہیں اڑانے کے بھائی, برنگیختہ کرنا. تو اسار الغبار کا معنی ہوا اس نے غبار کو اڑایا. اسی سے مسار اس میں مفعول ہے, وہ غبار جس کو اڑایا گیا ہے, مسار اڑایا ہوا جس کو اڑایا گیا ہو. مسار کا کیا معنی؟ اڑایا ہوا. اور یہ صفت کی اضافت ہو رہی ہے موصوف کی طرف, یعنی یہ جرد قطیفتن کی قبیل سے ہے. آپ علم نحو میں پڑھ چکے ہیں کہ بعض اوقات عربی زبان میں کیا کیا جاتا ہے, موصوف پہلے آتا ہے صفت بعد میں آتی ہے, لیکن صفت کو اٹھا کر موصوف پر مقدم کر دیا جاتا ہے اور اس کی موصوف کی طرف اضافت کر دی جاتی ہے. کیا کر دی جاتی ہے؟ اضافت کر دی جاتی ہے. تو یہاں بھی ایسا ہے, یہ مسار صفت ہے نقع کی. ان نقع المسار وہ غبار جو اڑ رہا ہے جو اڑایا گیا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آیا؟ میں نے آپ کو بتلایا کہ یہ مسار نقعی اضافت ہے صفت کی موصوف کی طرف, یعنی یہ جرد قطیفتن کی قبیل سے ہے. کس قبیل سے ہے؟ تو شروحات میں یہ لفظ اسی طرح جب آئے گا مختلف جگہ پر, اگلی کتابیں آپ پڑھیں گے, حاشیہ پڑھ رہے ہوں گے, شرح دیکھ رہے ہوں گے, وہاں وہ یہ شارح یہ کہتا ہوا آگے نکل جائے گا کہ یہ جرد قطیفتن کی قبیل سے ہے, بس اور کچھ بھی نہیں کہے گا. آپ فوراً سمجھ جائیں یہ کیا بتلانا چاہتا ہے, کہ یہ جو عبارت میں لفظ آ رہے ہیں یہ اس میں کیا ہے, موصوف کی طرف کس کی اضافت ہو رہی ہے؟ صفت کی اضافت کی گئی ہے. تو شاعر کہتا ہے کأن مسار نقعی, گویا کہ وہ اڑایا ہوا غبار, فوق رؤوسنا ہمارے سروں کے اوپر, یعنی وہ ہر طرف پھیلا ہوا تھا, ہم
وہ اڑتا وہ اڑایا ہوا غبار فوق رؤوسنا ہمارے سروں کے اوپر واسیافنا, یاد رکھیے یہ مفعول معہ ہے. مفعول معہ کسے کہتے ہیں؟ جو وہ بمانے معا کے بعد آئے. جا زید و عمرن اے معا عمرن, زید آیا کس کے ساتھ؟ عمر کے ساتھ. تو یہ وہ بمانے معا کے بعد جو آتا ہے اس کو مفعول معہ کہتے ہیں. تو گویا کہ وہ اڑتا ہوا غبار ہمارے سروں کے اوپر مع اسیافنا ساتھ ہماری تلواروں کے, وہ جو تھا لیل گویا کہ ایک ایسی رات ہے تہاوا تہاوا یا تہاوا کا معنی ہوتا ہے گرنا بھائی ٹوٹ کر گرنا بھائی تہاوا کواکبہ کہ ٹوٹ کر گر رہے ہوں اس کے ستارے. لیل تہاوا کواکبہ ایسی رات کہ جس کے ستارے ٹوٹ کر گر رہے ہوں. کأنما سار النقع فوق رؤوسنا وأسيافنا لیل تہاوا کواکبہ, گویا کہ وہ اڑایا ہوا غبار اور ہمارے سروں کے اوپر ساتھ ہماری تلواروں کے. لیل تہاوا کواکبہ ایک ایسی رات تھا جس کے ستارے ٹوٹ کر گر رہے ہوں. فإنه شبہ ہے اتل غبار وفیہ سیوف مضطربۃ, ترجمے پہ نظر رکھنا. فإنه شبہ, اس شاعر نے کیا کیا ہے؟ تشبیہ دی ہے کس کو؟ ہے اتل غباری, یہ کیا ہے آپس میں؟ مضاف مضاف الیہ, لیکن ہیئت کا ترجمہ میں آخر میں کروں گا. تشبیہ دی ہے شاعر نے کس کو؟ غبار اور وہ جو اس کے اندر مضطرب تلواریں تھیں, مضطرب بے ترتیب حرکت کرنے والی, ور غبار اور اس کے اندر جو مضطرب یعنی بے ترتیب حرکت کرتی ہوئی تلواریں تھیں ان کی ہیئت کو تشبیہ دی ہے. بہیئت اللیل وفیہ الکواکب تتساقط فی جہات مختلفۃ, کس کے ساتھ تشبیہ دی ہے؟ رات, آگے بھی بہیئت اللیل مضاف مضاف الیہ, ہیئت کا ترجمہ میں آخر میں کروں گا. دیکھیے گا بھائی, اس غبار اور اس کے اندر بے چینی سے مضطرب طریقے سے حرکت کرتی ہوئی تلواروں کی ہیئت کو تشبیہ دی ہے. رات اور اس کے اندر ستاروں کے مختلف جانب میں گرنے کی ہیئت کے ساتھ, اس ہیئت کو تشبیہ دی ہے اس ہیئت کے ساتھ. اور یہ ہیئت کس چیز کی تھی؟ کہ غبار تھا اور اس میں مضطرب تلواریں تھیں. تو غبار اور اس کے اندر مضطرب تلواروں کی ہیئت کو تشبیہ دی ہے کس کے ساتھ؟ رات اور اس کے اندر مختلف جانب ٹوٹتے ہوئے ستاروں کی ہیئت کے ساتھ. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی کہ نہیں سمجھ میں آیا؟ ایک ہیئت کو کیا کیا ہے؟ دوسری ہیئت کے ساتھ تشبیہ دی ہے. تو دیکھیے, فَإِنَّهُ شَبَّهَ هَيْئَةَ الْغُبَارِ وَفِيهِ سُيُوفٌ مُضْطَرِبَةٌ, تو شاعر نے تشبیہ دی ہے غبار کی ہیئت کو اور اس کے اندر جو تلواریں تھیں مُضْطَرِبَةٌ بے ترتیب حرکت کرتی ہوئی. تو اس غبار اور اس کے اندر جو تلواریں حرکت کر رہی تھیں ان کی ہیئت کو تشبیہ دی ہے. بِهَيْئَةِ اللَّيْلِ رات کی حیعت کے ساتھ, اور اس کے اندر الکواکب تتساقط ستارے جو ہیں وہ ٹوٹ کر گر رہے ہوں. فی جہات مختلفۃ مختلف جہتوں میں مختلف جانبوں میں. وتشبیہ مفرد بمرکب, تیسری قسم یہ کہ مفرد کی تشبیہ دی جائے مرکب کے ساتھ. کا تشبیہ الشقیق بہیئت اعلام یاقوتیت منشورت علی رماح زبرجدیت. شقیق بھائی, شقیق کہتے ہیں گل لالا کو, یہ ایک پھول ہے سرخ رنگ کا ہوتا ہے اور عموماً پہاڑی علاقوں میں تو سرخ رنگ کا ایک پھول ہے جسے جو مشہور ہے اور اسے کیا کہتے ہیں؟ گل لالا. بھائی اعلام جمع ہے علم کی, جھنڈے کو کہتے ہیں. اعلام جمع ہے علم کی, جھنڈے کو کہتے ہیں. یاقوتی یاقوتی یا یاقوتی جھنڈے, یاقوت بھائی
یہ ایک قیمتی پتھر ہے اور یہ مختلف رنگوں کا ہوتا ہے، لیکن ان میں سب سے زیادہ مشہور جو ہے وہ سرخ رنگ کا ہے، اور وہی یہاں مراد ہے. سرخ اعلام یاقوتی، کیا معنی یاقوتی؟ جھنڈے، یعنی سرخ رنگ کے یاقوت کے جھنڈے. منشورتن، پھیلائے ہو گئے ہیں. علی رماحن، رماح جمع ہے رمحن کی، اور رمحن کہتے ہیں نیزے کو، نیزے کو. زبرجدیہ، زبرجد بھائی یہ بھی ایک قیمتی پتھر ہے اور یہ بھی مختلف رنگوں میں ہوتا ہے، لیکن اس میں سب سے مشہور جو ہے وہ سبز رنگ کا ہے بھائی. کس رنگ کا ہے؟ سبز رنگ کا ہے، وہ زیادہ عام پایا جاتا ہے، زیادہ مشہور ہے. شاعر نے تشبیہ دی ہے کہ تشبیہ شقیقی، جیسے کہ گل لالا کی تشبیہ بہیئت اعلام یاقوتیت منشورت علی رماح زبرجدیت. کس چیز کی ہیئت کے ساتھ؟ یاقوتی جھنڈے جو پھیلائے گئے ہوں زبرجد کے نیزوں پر. یاقوتی جھنڈے جو کس پر پھیلائے گئے ہوں؟ زبرجد کے نیزوں پر. نیزے سے مراد یہ ہے، یعنی وہ ڈنڈا جس پر جھنڈا لگایا جاتا ہے، سمجھ میں آیا؟ وہ بھی نیزے کی صورت کا ہوتا ہے، تو وہ مراد ہے. تو جیسے بھائی زبرجد، یوں کہیں زبرجد کے ڈنڈوں پر یاقوت کے جھنڈے لہرا رہے ہوں، اس کے ساتھ تشبیہ دی. کس نے؟ کس چیز کو؟ بلے لالا کو تشبیہ دی جائے، بلے لالا کو. تو یہ ایک دراصل شیر کا، ایک شیر کو جو ہے انہوں نے نثر کی صورت کر دے دی ہے اس کو، جس میں شاعر نے یہ تشبیہ بیان کی تھی. شاعر کہتا ہے اس شعر کے اندر کہ بہت سے گلے لالا جو ہیں وہ تیز ہوا میں یوں لہلہا رہے ہیں. بھئی تیز ہوا چلتی ہے، وہ گلے لالا کے پھول جو ہیں وہ تیز ہوا کی وجہ سے کبھی جھکتے ہیں، کبھی سیدھے ہوتے ہیں، کبھی جھکتے ہیں اور کبھی سیدھے. تو یہ شاعر کہتا ہے یہ اسی طرح ہے جیسے یاقوتی جھنڈے، یا یوں کہیں جھنڈیاں، یہاں اس کو پھول چھوٹا ہے تو اس کے مطابق ترجمہ کر لیں، جیسے یاقوتی سرخ رنگ کی جھنڈیاں وہ سبز رنگ کے زبرجد کے نیزوں پر لہرا رہی ہوں. بھئی دیکھیے پھول تو ہوا سرخ رنگ کا، اور پھول کی ڈنڈی جو ہے وہ کس رنگ کی ہے؟ سبز رنگ کی. تو اس کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ یاقوتی جھنڈیاں جو ہیں وہ ان کے اوپر کا حصہ کس رنگ کا ہوا؟ سرخ رنگ، اور وہ زبرجد کے نیزے ہیں تو ان کے ڈنڈے کس قسم کے ہوئے؟ سبز رنگ کے. تو اس کے ساتھ اس کی تشبیہ بیان کی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تشبیہ ہے دیکھو گلے لالا کی، اور گلے لالا وہ مفرد ہے. گلے لالا کیا ہے؟ مفرد. اور اس کو تشبیہ کس کے ساتھ دی؟ ایسی جھنڈیوں کے ساتھ جس کے نیزے کس کے ہوں؟ زبرجد کے، اور اوپر جھنڈیاں کس چیز کی ہوں؟ یاقوت کی ہوں. تو دیکھو ایک مرکب ہیئت کے ساتھ تشبیہ دی. تو مفرد کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ مرکب کے ساتھ. تو مشبہ مفرد ہے، اور مشبہ بھی ایک ہیئت ہے جو کئی چیزوں سے مل کر بن رہی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. وہ تشبیہ مرکب بمفرد، اور اس چوتھی قسم جو اس کا عکس ہے، یہاں تو تھا مفرد کی تشبیہ تھی مرکب کے ساتھ، اب مرکب کی تشبیہ ہوگی کس کے ساتھ؟ مفرد کے ساتھ. نحو قولی ہی، جیسے ایک شاعر کا قول ہے، یا صاحبی تقصا یا نظریکما ترایا وجوہ الارض کیف تصورو ترایا نہارا مشمسا قد شابہا زہر الربا فکأنما ہوا مقمرو. یا صاحبیا، اصل میں تھا صاحبینی اور آخر میں یا متکلم کی آ گئی، صاحبین تثنیہ تھا اور نون پھر اضافت سے گر گیا تو کیا بن گیا؟ صاحبیا. اے میرے دو ساتھیو، صاحب کس کو کہتے ہیں؟ ساتھی. یا صاحبیا، اے میرے دو ساتھیو، تقصا یا نظریکما. تقصا کا معنی ہوتا ہے بات کی تہ تک پہنچنا، کھوج لگانا، سراغ لگانا. تقصا یا، تم دونوں کھوج لگاؤ. نظریکما، یہ پھر تثنیہ آ گیا، نظرینی نون اضافت کی وجہ سے گر گیا.
تو تقصیا کا معنی ہے کھوج لگانا، تہ تک پہنچنا، یہاں مراد ہے گہری نظر ڈالنا. کیا معنی ہے؟ گہرا، یعنی گہرا کرنا. تقصیا نظرکما، اے میرے دو ساتھیو تم ذرا گہری کرو نظرکما، اپنی نظروں کو. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اے میرے دو ساتھیو تم گہری کرو نظرکما، اپنی نظروں کو. اور یہ شاعر خطاب کر رہا ہے اپنی ہی آنکھوں کو. کس کو خطاب کر رہا ہے؟ اپنی ہی آنکھوں سے کہہ رہا ہے اے میرے دو ساتھیو، یعنی اے میری دو آنکھوں، تقصیا نظرکما، تم ذرا اپنی نگاہیں گہری ڈالو. تم کیا کرو؟ تقصیا، تم ذرا گہری کرو نظرکما، اپنی نگاہوں کو، اپنی نظروں کو. ترایا، تو تم دیکھو گے. یہاں نون گر گیا کیونکہ یہ جواب امر ہے. کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں جواب امر بھی مجزوم ہوتا ہے، مجزوم ہوتا ہے. تو تقصیا یہ امر کا صیغہ آیا، اور ترایانی یہ نون آتا ہے مضارع کے اندر، لیکن یہاں نون گر گیا کیونکہ یہ جواب امر ہے. تو ترایا، تو تم دیکھو گے تم دونوں، وجوہ الارضی، زمین کے چہروں کو. زمین کے چہروں سے مراد زمین کی جگہیں ہیں، آبادیاں ہیں، بستیاں ہیں. کیا مراد ہیں؟ زمین کی جگہیں اور بستیاں وغیرہ مراد ہیں. تو تم دیکھو گے زمین کی جگہوں کو، کیف تصوروا، کہ اس نے کہ وہ کیسی صورتیں اختیار کرتی ہیں. زمین کی جگہیں کیف تصوروا، وہ کیسی صورتیں اختیار کرتی ہیں. تصور، یاد رکھیے یہ مضارع کا صیغہ ہے اور ایک تا گر گئی اس میں. اصل میں تھا تتصور، کیا تھا؟ تتصور. اور آپ نے علم صرف میں ضابطہ پڑھا ہے کہ فعل مضارع کے شروع میں جب دو تا مفتوح اکٹھی ہو جائیں تو ایک کو گرانا جائز ہے. جب مضارع کے شروع میں کیا آ جائیں؟ دو تا آئیں، دو، اور وہ دونوں کیا ہوں؟ مفتوح ہوں، یعنی دونوں پر زبر ہو، تو پھر ایک کو گرانا جائز ہے. تو یہاں بھی تا تا سورو، دو تا آ گئی تھیں اور دونوں مفتوح تھیں تو ایک کو حذف کر لیا گیا. جیسے قرآن میں بھی ہے تنزل الملائکۃ والروح، تو وہاں مفسرین حضرات آپ کو بتاتے ہیں کہ تنزل اصل میں کیا تھا؟ تتنزل تھا بھائی. تو ترا، یا تم دونوں دیکھو گے، وجوہ الارض، زمین کے چہروں کو، کیف تصوروا، کہ وہ کیسی صورت اختیار کر لیتے ہیں. تو یہاں ایک تا گر گئی. جیسے اوپر والے شعر میں تہاوا اصل میں تھا تتہاوا، تہاوا کیا تھا؟ تتہا، وہاں بھی ایک تا گری ہے. ترا یا وجوہ الارض کیف تصوروا، یا صاحبیا، اے میرے دو ساتھیو تم ذرا گہری کرو اپنی نگاہوں کو، تو تم دونوں دیکھو گے زمین کی جگہوں کو، وہ کیسی صورت اختیار کرتی ہیں. تارا یا نہارم مشمسا، بھائی مشمسا مشمس ہے بھائی لفظ، مشمس یا مشمس، یہ کتابت کی غلطی ہے، مشمس نہیں لفظ بھائی. اشمسا نہار عربی میں کہتے ہیں، اشمسا نہار، جب خوب سورج والا دن ہو، یعنی بادل وغیرہ نہ ہو، دھوپ وہ کھلی ہو، تو کہتے ہیں اشمسا نہار. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور شمسا یشمسو کے معنی تو دھوپ لگانے کے ہوتے ہیں، دھوپ لگانا یہاں نہیں، دھوپ والا یا سورج والا دن مراد ہے. تارا یا نہار، بھائی دیکھیے یہاں شاعر تشبیہ دے رہا ہے ایک سورج والے دن کی، جس میں سورج نکلا ہوا ہے، بادل نہیں ہے، اور سورج کی روشنی سبزے کے ساتھ مل کر کم پڑ گئی، تو گویا یہ ایک چاندنی رات کی طرح ہے. کس کی طرح؟ بھائی دیکھیے دھوپ تیز بھی ہو لیکن اگر ہر طرف گہرا سبز سبزہ چھایا ہوا ہو، تو وہ سبزہ بھی جب خوب گہرا ہو تو کچھ سیاہی مائل ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ کچھ سیاہی کی جانب مائل ہوتا ہے جتنا گہرا سبزہ ہو. تو خوب گہرا سبزہ ہر طرف چھایا ہوا ہو تو اس کے اندر وہ دھوپ کی تیزی بھی کچھ کم معلوم ہوتی ہے.
دھوپ کی تیزی بھی کچھ کم معلوم اثر پڑتا ہے یا نہیں پڑتا بھائی؟ ایک صاف زمین ہے یا ریت والے میدان میں کھڑے ہیں یا کھلے میدان میں کھڑے ہیں وہاں سبزہ نہیں، وہاں دھوپ کی روشنی تیز لگے گی، اور جب ہر طرف گہرا سبزہ چھایا ہو تو یقیناً اسے دھوپ کی تیزی بھی کچھ کم معلوم ہوتی ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ اے میری دو آنکھوں تم ذرا گہری نظر ڈالو، تمہیں زمین کی جگہیں کیسی صورت اختیار کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، اور تم دیکھو گی کہ تیز دھوپ والا دن جو ہے جب وہ مل جاتا ہے گہرے سبزے کے ساتھ تو وہ بھی چاندنی رات کی طرح معلوم ہوتا ہے۔ کس کی طرح؟ تو دیکھو دھوپ تیز ہے اور ہر طرف کیا چھایا ہوا ہے، گہرا سبزہ چھایا ہوا ہے، اس میں وہ دھوپ کی تیزی کم ہو گئی۔ اس کو تشبیہ دے دی شاعر نے کس کے ساتھ؟ چاندنی رات کے ساتھ۔ جیسے تو یہ بھی اسی طرح ہے گویا جیسے اس میں ہر طرف کچھ تاریکی چھائی ہوتی ہے اور چاند نکلا ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی اسی طرح جیسے کچھ تاریکی سی ہے اور اس میں سورج نکلا ہوا ہے چاند کی طرح۔ بھائی تشبیہ سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتا ہے ترایا نہارم مشمسا، تم دونوں دیکھو گے نہارم مشمسن سورج والے دن کو، قد شابہا، شابہا کا معنی ہوتا ہے مل جانا، مخلوط ہو جانا، قد شابہا کہ وہ سورج والا دن جو ہے وہ مل گیا ہے، کس کے ساتھ ملا ہے؟ زہر الربا، یہ مفعول ہے شابہا کے لیے، یہ دن مل گیا ہے کس کے ساتھ؟ زہر الربا، زہرن اور زہرن یہ پھول کو کہتے ہیں، زہرن کسے کہتے ہیں؟ پھول کو، لیکن یہاں مراد سبزہ ہے، یہاں کیا مراد ہے؟ سبزہ مراد ہے۔ اور الربا، ربا جمع ہے ربوتن کی، اور ربوتن کہتے ہیں اونچی جگہ کو، ٹیلے کو۔ زہر الربا کیا معنی ہوا؟ ٹیلوں کا جو سبزہ ہے۔ زہر کس معنی میں یہاں؟ سبزے کے، زہر ویسے تو پھول کو کہتے ہیں لیکن یہاں مجازن کس معنی میں استعمال کیا شاعر نے؟ سبزے کے معنی میں استعمال کیا۔ تو کہتے ہیں قد ترایا نہارا مشمسن قد شابہ زہر الربا، تم دونوں دیکھو گے کہ تیز دھوپ والا دن جو ہے، تیز سورج والا دن جو ہے، قد شابہ زہر الربا کہ وہ مل گیا ہے ٹیلوں کے سبزے کے ساتھ، بلند جگہوں کے سبزے کے ساتھ وہ دن مل گیا ہے۔ فکأنما ہوا مقمر لیل مقمر، کہتے ہیں چاند والی رات کو، لیل مقبر چاند، کفا کا انما ہوا مقبرون، تو گویا کہ وہ دن جو ہے مقبرون چاند والا ہے، یعنی وہ چاند والی رات ہے، چاندنی رات ہے، گویا کہ وہ چاندنی رات ہے۔ مانا سمجھ میں آ گیا؟ اب دوبارہ ترجمہ دیکھ لیجئے، یا صاحبی تقصیا نظرکما ترایا وجوہ الارض کیف تصوروا ترایا نہارم مشمسن قد شابہا زہر الربا فکأنما ہوا مقمرو، اے میرے دو ساتھیو تم ذرا اپنی نگاہوں کو گہرا ڈالو، ترایا تو تم دیکھو گے وجوہ الارض کیف تصوروا کہ زمین کی جگہیں جو ہیں وہ کیسی صورت اختیار کرتی ہیں، ترایا نہارم مشمسا تم دیکھو گے کہ دھوپ والا دن جو ہے، سورج والا دن جو ہے، قد شابہ زہر الربا و تحقیق مل گیا ہے ٹیلوں کے سبزے کے ساتھ، فکأنما ہوا مقمر تو گویا کہ وہ چاندنی رات ہے، گویا کہ وہ چاندنی رات ہے۔ تو اب دیکھیے بھائی، مشبہ کیا ہے؟ دن ہو جس کے اندر دھوپ نکلی ہوئی ہے، سورج نکلا ہوا ہے، بادل نہیں ہے، اور یہ سورج والا دن کس کے ساتھ ملا؟ بلندی کے، بلند جگہ کے سبزے کے ساتھ ملا، اس سے ایک مرکب ہیئت حاصل ہوئی ان ساری چیزوں سے، اس کو تشبیہ دے دی چاندنی رات کے ساتھ۔ تو یہ مشبہ ہوا مرکب، اور مشبہ بھی ہی ہے چاندنی رات، وہ کیا ہے؟
مفرد ہے تو مرکب کو تشبیہ دی گئی مفرد کے ساتھ. دیکھیے خود تشبیہ کر رہے ہیں, فَإِنَّهُ شَبَّهَ هَيْئَةَ النَّهَارِ الْمُشْمِسِ, یہاں بھی مشمس لفظ ہونا چاہیے بھائی, یہ مشمس غلطی ہے کتابت کی. فَإِنَّهُ شَبَّهَ هَيْئَةَ النَّهَارِ الْمُشْمِسِ, پس شاعر نے تشبیہ دی ہے وہ سورج والے دن کی ہیئت کو, الذی اختلط بہ ازہار الربوات, جس کے ساتھ مل گئی ہیں ازہار, کیا مل گئے ہیں اس کے ساتھ ازہار الربوات, ازہار وہی زہرون کی جمع ہے, مراد کیا ہے سبزہ, بلند جگہوں کے سبزے کے ساتھ, وہ دن سورج والا دن جو مل گیا ہے بلند ٹیلوں کے سبزے کے ساتھ, اس کی تشبیہ دی ہے. باللیل المقدری, کس کے ساتھ, چاندنی رات کے ساتھ. جی یہ تو ایک تقسیم تھی کہ تشبیہ طرفین یعنی مشبہ اور مشبہ بہی کے اعتبار سے کتنی قسم کی ہوئی, چار قسم کی ہوئی پہلی تقسیم تھی, اور چار صورتیں کیا تھیں, یہ مفرد کی تشبیہ مفرد کے ساتھ ہوگی, یا مرکب کی تشبیہ مرکب کے ساتھ ہوگی, یا تیسری صورت مفرد کی تشبیہ مرکب کے ساتھ, یا مرکب کی تشبیہ مفرد کے ساتھ, یہ چار صورتیں ہوئیں. اب دوسری تقسیم کر رہے ہیں, کہتے ہیں وینقسم باعتبار الطرفین ایضا الى ملفوف ومفروق, اور تشبیہ تقسیم ہوتی ہے طرفین ہی کے اعتبار سے ملفوف اور مفروق کی طرف. بھائی یہ دو اور قسمیں بیان کر رہے ہیں. بھائی دیکھیے دوسری تقسیم یہ ہے کہ آپ ایک کلام کرتے ہیں, ادھر توجہ کیجیے, آپ ایک کلام کرتے ہیں, آپ اس کلام میں ایک مشبہ اور ایک مشبہ بھی لائیں, ایسا نہیں, بلکہ مشبہ بھی ایک سے زیادہ اور مشبہ بھی ایک سے زیادہ, یعنی دو یا تین یا چار چیزیں ذکر کرتے ہیں اور ان کی تشبیہ دیتے ہیں اتنی ہی چیزوں کے ساتھ, جتنے مشبہ لا رہے ہیں اتنے ہی مشبہ بھی, مشبہ بھی. تو اس کی دو صورتیں ہیں, پھر دو صورتیں, ایک صورت یہ آپ مثلا دو یا تین مشبہ ہیں اور کتنے ہی مشبہ بھی ہیں, وہ بھی دو تین ہی ہیں, ایک مشبہ کے لیے ایک مشبہ بھی ہے, دوسرے کے لیے دوسرا ہے, تیسرے کے لیے تیسرا. تو ایک صورت ذکر کی یہ ہے کہ آپ پہلے سارے مشبہ اکٹھے ذکر کر دیتے ہیں, پھر ترتیب سے ہر ایک کے مشبہ بھی کو ذکر کر دیتے ہیں. تو یہ ہے تشبیہ ملفوف, لفظ ان کے معنی ہوتے ہیں لپیٹنا کے, آپ نے کئی تشبیہوں کو لپیٹ دیا, اکٹھا کر دیا. کس طرح اکٹھا کیا, یعنی سارے مشبہ اکٹھے کر دیا ان کو لپیٹ دیا, پھر سارے مشبہ بھی اکٹھے کر دیے ان کو لپیٹ دیا. ہونا تو کس طرح چاہیے تھا, مشبہ آیا تو ساتھ ہی اس کا مشبہ بھی ہونا چاہیے, پھر دوسرا مشبہ آیا تو ساتھ ہی کیا ہونا چاہیے اس کا مشبہ بھی, پھر تیسرا مشبہ آئے تو ساتھ ہی اس کا کیا آنا چاہیے اس کا مشبہ بھی. لیکن آپ یوں نہیں کرتے, آپ مشبہ نکال کر سارے پہلے لے آتے ہیں, ایک مشبہ ذکر ساتھ ہی دوسرا مشبہ ذکر, اور اگر اور ہیں تو ساتھ ہی مثلا تیسرا بھی مشبہ ذکر, اور پھر اس کے بعد مشبہ بھی سارے اکٹھے جمع کر دیتے ہیں, تو آگے مشبہ بھی اکٹھے لاتے ہیں, پہلے والے مشبہ کے لیے مشبہ بھی لاتے ہیں, پھر دوسرے والے کے لیے مشبہ بھی لاتے ہیں, پھر تیسرے والے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئے, تو یہ تشبیہ ملفوف ہے, لفظ کا معنی لپیٹنا, آپ نے بھی سارے مشبہ لپیٹ کر اکٹھے کر دیے اور سارے مشبہ بھی لپیٹ کر اکٹھے کر دیے. اور دوسری قسم میں تشبیہ مفروق, اس میں ساری تشبیہات کو آپ الگ الگ رکھتے ہیں, اس میں بھی یہی ہے, لیکن اس میں آپ یوں کرتے ہیں, پہلا مشبہ لائے تو ساتھ ہی اس کے ساتھ ہی اس کا مشبہ بھی لے آئے, دوسرا مشبہ لائے تو ساتھ ہی اس کا کیا لے آئے مشبہ بھی لے آئے, تیسرا مشبہ لائے تو ساتھ ہی اس کے کیا لے آئے تیسرا مشبہ بھی لے آئے. فرق سمجھ میں آیا دونوں میں؟ تو یہ معنی ہے وینقسم باعتبار الطرفین ایضا الى ملفوف ومفروق, اور تشبیہ تقسیم ہوتی ہے طرفین ہی کے اعتبار سے ملفوف اور مفروق کی طرف. فل ملفوف ان یؤتا بمشبہین او اکثر ثم بالمشبہ بها, تو ملفوف تشبیہ یہ ہے کہ لایا جائے بمشبہین, کتنے کو, کم از کم دو مشبہ کو, او اکثر یا دو سے زیادہ مشبہ کو لایا جائے, ثم بالمشبہ بها, پھر ان کے مشبہ بھی کو آخر میں لایا جائے اکٹھا. نحو مثال کے طور پر
کأن قلوب الطیر رطبا و یابسا لدا وکرہ العناب والحشف البالی. شاعر عقاب کی تعریف کر رہا ہے امرؤ القیس بھائی. عقاب شکاری پرندہ آپ جانتے ہیں. عقاب کی تعریف بیان کر رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ پرندوں کا شکار کرنے والا ہے, اور اگر آپ اس کے گھونسلے کے پاس چلے جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے گھونسلے کے پاس پرندوں کے جو دل ہیں بکھرے پڑے ہیں, پرندوں کے دل بکھرے پڑے ہیں. یہ پرندے شکار کر کے لاتا ہے اور باقی گوشت وغیرہ تو ان کا کھا جاتا ہے, وہ دل وغیرہ کچھ حصے جو ہیں وہ وہاں بکھرے پڑے ہیں اس کے گھونسلے کے پاس. اب وہ ان کی تشبیہ بیان کر رہا ہے کہ کچھ دل تر و تازہ ہیں, یعنی نیا نیا ان کو اس نے شکار کو کھایا ہے, اور کچھ تو پرانے ہو چکے, پرانے ہو گئے, خشک ہو گئے ہیں. تو یہ جو تازہ دل ہیں یہ عناب کی طرح ہیں. کس کی طرح؟ عناب. عناب یہ ایک بیر کی طرح یا زیتون کی طرح کا ایک پھل ہے پودے کا, اور یہ سرخ رنگ کا ہوتا ہے بھائی, اور اس کو مختلف دوائیوں وغیرہ میں بھی استعمال کرتے ہیں, ویسے بھی کھاتے ہیں اور دوائیوں وغیرہ میں بھی استعمال کرتے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں عناب. تو شاعر کہتا ہے یہ جو تازہ دل ہیں یہ عناب کی طرح ہیں, اور جو خشک دل ہیں جو پرانے ہو چکے وہ خشک ردی کھجور کی طرح ہیں. کس کی طرح ہیں؟ خشک ردی کھجور کی طرح. تو تشبیہ سمجھ میں آئی کہ اس کے گھونسلے کے پاس خشک اور تازہ دل بکھرے پڑے ہیں, اور وہ یوں معلوم ہوتا ہے جیسے کہ عناب اور ردی کھجوریں ہوں, عناب اور ردی کھجوریں ہوں. تو دیکھیے کأن قلوب الطیر, گویا کے پرندوں کے جو دل ہیں, رتبا و یابسا, رتب تر یعنی تر و تازہ, و یابسا اور خشک جو ہیں, تو گویا کے پرندوں کے دل جو ہیں تر و تازہ اور خشک جو ہیں, یا یوں کہیں گیلے تر بھائی, تر اور خشک جو ہیں, لدا وکریہا, لدا کا معنی پاس, آئندہ کے معنی میں, وکریہا, وکر کہتے ہیں گھونسلے کو, لدا وکریہا اس عقاب کے گھونسلے کے پاس, وہ العناب, وہ کیا ہیں؟ عناب ہیں. عناب وہ پھل جو میں نے بتایا. والحشف البالی, اور بوسیدہ ردی کھجوریں ہیں. حشف, حشف وہ کھجور جو سب سے ردی کھجور ہوتی ہے بھئی, یہ وہ کھجور ہے جو پکنے سے پہلے ہی درخت پر سوکھ جائے, جو پکنے سے پہلے ہی درخت پر سوکھ جائے, تو نہ اس میں مٹھاس ہوتی ہے نہ اس کے اندر گھٹلی بنی ہوتی ہے, اوپر ہی بننے سے پہلے یہ کیا ہو گئی, پکنے سے پہلے خراب ہو گئی, تو یہ سب سے ردی کھجور ہوتی ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ حشف. اور البالی, بالی کا معنی گلی ہوئی, بوسیدہ, بلیا یبلا کا معنی ہوتا ہے بوسیدہ ہونا, بوسیدہ ہونا. تو الحشف البالی وہ جو بوسیدہ ردی کھجور, سب سے ردی کھجوریں ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو شاعر کہتا ہے کأن قلوب الطیر رطبا ویابسا لدا وکرہ العناب والحشف البالی, گویا کے پرندوں کے تازہ اور خشک دل جو ہیں اس عقاب کے گھونسلے کے پاس, وہ عناب اور بوسیدہ خشک کھجوریں ہیں, پرانی خشک کھجوریں ہیں. تو دیکھیے دو مشبہ ہیں اور دو ہی مشبہ بھی ہی. تازہ دلوں کو کس کے ساتھ تشبیہ دی؟ عناب کے ساتھ. اور خشک دلوں کو کس کے ساتھ تشبیہ دی؟ حشف بالی کے ساتھ. اور مشبہ سارے پہلے اکٹھے ذکر کر دیے, رتبم و یابسا, یہ دونوں کیا ہیں؟ مشبہ. یہ سارے اکٹھے ذکر, پھر آگے دونوں مشبہ بھی اکٹھے ذکر, العناب والحشف البالی. تو یہ ہے تشبیہ ملفوف. بات سمجھ میں آ گئی؟
فَإِنَّهُ شَبَّهَ الرَّتْبَ الطَّرِيَّ مِنْ قُلُوبِ الطَّيْرِ، پس شاعر نے تشبیہ دی وہ الرَّتْب جو تازہ ہیں، الطَّرِي رَتْب جو تر ہیں، الطَّرِي تازہ ہیں، من قلوب الطیر پرندوں کے دلوں میں سے، اس کو تشبیہ دی ہے، بالعناب کس کے ساتھ، عناب کے ساتھ، والیابس العتیق منہا اور یابس جو خشک ہیں، العتیق پرانے جو ہیں ان میں سے، اس کو تشبیہ دی ہے، بتمر ردی ردی کھجور کے ساتھ، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ہونا تو کس طرح چاہیے تھا، رتب کے بعد عناب آنا چاہیے تھا اس کا مشبہ بھی، اور یابس کے بعد حشف البالی آنا چاہیے تھا اس کا مشبہ بھی، لیکن شاعر نے کیا کیا، مشبہ سارے پہلے اکٹھے کر دیے اور پھر مشبہ بھی سارے اکٹھے کر دیے، تشبیہ ملفوف ہے. والمفروق ان یؤتى بمشبہ و مشبہ بھی، مفروق تشبیہ یہ ہے کہ مشبہ کو لایا جائے، وہ مشبہ بھی اور اس کے اور مشبہ بھی کو لایا جائے، ثم آخرا و آخرا، پھر پہلے آخرا سے مراد ہے مشبہ اور دوسرے آخرا سے مراد ہے مشبہ بھی، کہ مفروق تشبیہ یہ ہے ائی اتا بمشبہ و مشبہ بھی کہ لایا جائے مشبہ کو اور مشبہ بھی کو، ثم آخرا و آخرا اور پھر دوسرے مشبہ اور دوسرے مشبہ بھی کو، نحو مثال کے طور پر النشر مسک والوجوہ دنا نیروں و اطراف الاکف عنموں. بھائی شاید عورتوں کے حسن و جمال کی تعریف کر رہا ہے، کہتا ہے ان نشر مسکن، نشر کہتے ہیں خوشبو کو، مسک یعنی مشک بھائی وہ قیمتی خوشبو، شاعر کہتا ہے ان عورتوں کی خوشبو مسکن کس کی طرح ہے، مشک کی طرح ہے، تو نشر ہوا مشبہ اور مسک ہوا مشبہ بھی، تو ان کی خوشبو جو ہے وہ مشک کی طرح ہے. والوجوہ دنانیر اور ان کے اور چہرے جو ہیں، دنانیر یہ ایک لفظ ہے، آدھا ایک مصرے میں اور آدھا دوسرے میں، اور عربی زبان میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک لفظ ایک آدھا ایک مصرے میں اور آدھا دوسرے میں، کیونکہ اشعار کے اوزان ہوتے ہیں تو اگر ایسا نہ کیا جائے شعر کا وزن باقی نہیں رہتا. والوجوہ دنانیر اور ان چہرے جو ہیں وہ دینار ہیں، وہ کیا ہیں، دینار ہیں، جیسے دینار جو ہے وہ خوشنما زرد رنگ کا ہوتا ہے، اس طرح ان کے چہرے بھی کیا ہیں، خوشنما زرد رنگ کے ہیں بھائی، اور عربوں کے ہاں زرد رنگ عورتوں میں حسن و جمال کی علامت سمجھا جاتا ہے بھائی، سمجھ میں آئے، تو یہ اس کی ذکر کیا. والوجوہ دنان اور دنانیر، یاد رکھیے یہ ہے تو غیر منصرف، دنانیر سمجھ میں آئے، جمع منتحل جموع ہے، لیکن یہاں ضرورت شعری کی وجہ سے اس کو منصرف پڑھا جائے گا، کس کی بنا پر، منصرف یعنی اس پر تنوین پڑھیں گے ورنہ شعر کا وزن نہیں بنتا. والوجوہ دنانیرون اور ان کے چہرے جو ہیں وہ دینار ہیں، اشرفیاں ہیں. وہ اطراف الاکف، اطراف کنارے، اکف جمع ہے کفن کی، کفن ہتھیلی کو کہتے ہیں، تو ان کی ہتھیلیوں کے جو کنارے ہیں مراد ہیں ان کی انگلیاں اور ان کے پورے، انگلیوں کے پورے مراد ہیں. عنمن، عنم یہ ایک پودا ہے، ایک پودا ہے جو جس کی شاخیں بڑی نرم ہوتی ہیں اور اس کے پھول جو ہیں سرخ رنگ کے ہوتے ہیں، پھول یا اس کی شاخیں بھی کیا ہیں ان میں بھی کچھ سرخی ہوتی ہے، پھول بھی سرخ رنگ کے ہیں، تو یہ ایک پودا ہے سرخ رنگ کا اور نرم شاخیں ہوتی ہیں، اور عربوں کے ہاں عورتوں کے ہاتھوں کی تشبیہ اس سے دی جاتی ہے، یعنی وہ ہاتھ جن پر مہندی لگی ہوئی ہو تو وہ بھی سرخ رنگ کے، اور اس پودے کی شاخیں بھی نرم، جیسے عورتوں کے ہاتھ بھی نرم اسی طرح اس کی شاخیں بھی نرم، اور جیسے ان کے ہاتھ مہندی لگے ہیں انگلیوں پر تو وہ انگلیاں بھی سرخ ہیں، اسی طرح اس پودے کے پھول یا شاخیں بھی کیا ہیں، سرخ ہیں. تو کہتے ہیں وہ اطراف الاکف اور ہتھیلیوں کے کنارے جو ہیں یعنی انگلیاں اور پورے جو ہیں ان کے، عنم وہ کس کی طرح ہیں، عنم پودے کی طرح ہیں.
تو دیکھیے تین چیزیں، تین مشبہ ہیں اور تین ہی مشبہ بھی، لیکن ہر مشبہ کے ساتھ اس کا مشبہ بھی ذکر کر دیا، تو یہ ہے تشبیہ مفروق بھائی. النشر مسک والوجوہ دنا نیر واطراف الاکف عنم، خوشبو ان کی مشک ہے اور چہرے ان کے اشرفیاں ہیں، اور ہاتھوں کے کنارے یعنی پورے اور انگلیاں جو ہیں ان کی عنم، ان وعنم پودے ہیں. وَإِن تَعَدَّدَ الْمُشَبَّهُ دُونَ الْمُشَبَّهِ بِهِ سُمِّيَ تَشْبِيهَ التَّسْوِيَةِ. یہ الگ قسم بیان کر رہے ہیں بھائی، اگر مشبہ کئی ہیں اور مشبہ بھی ایک ہے تو اس کو کہتے ہیں تشبیہ تسویہ. بھائی ادھر دیکھیے، آپ دو یا تین چیزیں بطور مشبہ کے ذکر کرتے ہیں، دو یا اور ان کی تشبیہ بیان کرتے ہیں ایک ہی چیز کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ یعنی یہ پہلی چیز بھی اس کے مشابہ، دوسری بھی اس کے مشابہ، تیسری بھی اس کے مشابہ. تو گویا تین چیزوں میں آپ نے برابری کر دی. کیا کر دی؟ برابری. یہ برابر ہیں، یہ ساری ہی اس جیسی ہیں، تو اس کو کہتے ہیں تشبیہ تسویہ. تسویہ کا بھی کیا معنی ہے؟ برابری کرنا. تو کہتے ہیں وَإِن تَعَدَّدَ الْمُشَبَّهُ دُونَ الْمُشَبَّهِ بِهِ، اور اگر تعدد ہو مشبہ کے اندر نہ کہ مشبہ بھی میں، سمیہ تشبیہ تسویتی، تو اس کو تشبیہ تسویہ کہتے ہیں. نحو مثال کے طور پر صدغ الحبیب وحالی کلاہما کاللیالی. صدغن صاد کے ساتھ، صدغن صدغن کہتے ہیں بھائی یہ آنکھ اور کان کے درمیان کا حصہ، یعنی کن پٹی، آنکھ اور کان کے درمیان کا حصہ، اس کو صدغن کہتے ہیں عربی میں. تو شاعر کہتا ہے صدغ الحبیب، حبیب کی جو کن پٹی ہے یعنی محبوب کی جو کن پٹی ہے. تو یہاں کچھ حصے پر تو بال ہیں بھائی آنکھ اور کان کے درمیان، اور کچھ حصے پر بال نہیں، یہ بالوں والا حصہ مراد ہے. کہتا ہے محبوب کے جو محبوب ہے اس کی کنپٹی و حالی، اور میرا حال جو ہے، دونوں کلاہما دونوں جو ہیں کل لیالی وہ راتوں کی طرح ہیں. دونوں کس کی طرح ہیں؟ راتوں کی طرح ہے، یعنی میرے محبوب کے بال بھی سیاہ ہیں، خوب سیاہ بال ہیں، اور یہ حسن کی علامت ہے بھائی، اور میری حالت بھی سیاہ ہے. یعنی بتلانا یہ چاہتا ہے کہ میں تو غموں کے اندر ڈوبا ہوا ہوں، محبوب سے ملاقات کا موقع ہی نہیں ملتا بھائی. کہتا ہے صدغ الحبیبی وحالی کلاہما کاللیالی، محبوب کی کنپٹی جو ہے اور میری حالت دونوں جو ہیں کاللیالی، کس کی طرح ہیں؟ راتوں کی طرح. اب دیکھیے دو چیزیں ہیں، مشبہ دو ہیں، صدغ الحبیب اور حالی، اور مشبہ بھی ایک ہی ہے اللیالی. تو یہ تشبیہ مشبہ، تشبیہ تسویہ ہے، مشبہ میں تعدد ہے، مشبہ بھی میں نہیں. اگر اس کا عکس ہو بھائی وَإِن تَعَدَّدَ الْمُشَبَّهُ بِهِ دُونَ الْمُشَبَّهِ، اور اگر مشبہ بھی کے اندر تعدد ہو نہ کہ مشبہ میں، سُمِّيَ تَشْبِيهَ الْجَمْعِ، تو اس کو تشبیہ الجمع کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تشبیہ الجمع کہتے ہیں. كَأَنَّمَا يَبْسِمُ عَنْ لُؤْلُؤٍ مُنَضَّدٍ أَوْ بَرَدٍ أَوْ أَقَاحِي. اس میں پھر شاید عورتوں کے حسن و جمال کی تعریف کر رہا ہے اور کہتا ہے كَأَنَّمَا يَبْسِمُ، بَسَمَ يَبْسِمُ کے معنی ہوتے ہیں مسکرانا، كَأَنَّمَا يَبْسِمُ گویا کہ وہ نازک بدن مسکراتے ہیں، عَنْ لُؤْلُؤٍ کس سے؟ موتیوں سے، یعنی ان کے دانت موتیوں کی طرح ہیں. کہنا یہ چاہتا ہے ان کے دانت کس کی طرح ہیں؟ وہ اور لؤلؤین منضدین، منضد کا معنی ہے مرتب، ترتیب سے، جیسے ترتیب سے موتی رکھے ہوئے ہوں اسی طرح ان کے دانت ہیں. کأنما یبسم عن یبسم میں اسی لیے میں نے ترجمہ کیا وہ نازک بدن، کیونکہ پچھلے شعر میں لفظ آیا اس کی طرف ضمیر راجے ہے، تو آپ یہ نہ کہیں یبسم تو مذکر کا صیغہ ہے، کون سا صیغہ ہے اور تعریف کر رہا ہے عورتوں کی بھائی، تو یہ مذکر کا صیغہ کس اعتبار سے لایا کہ پیچھے لفظ ایسا ذکر تھا نازک بدن، اس کے ضمیر اس کی طرف لوٹائی. کأنما یبسم عن لؤلؤین گویا کہ وہ نازک بدن مسکراتے ہیں، عن لؤلؤین منضدین ترتیب سے رکھے ہوئے موتیوں کے
ساتھ، یعنی ان جیسے دانتوں کے ساتھ. پھر شاعر کہتا ہے پہلے تشبیہ کس کے ساتھ دی؟ ترتیب سے رکھے ہوئے موتیوں کے ساتھ. پھر کہتا ہے نہیں نہیں، ترتیب سے موتی رکھے ہوئے نہیں، موتی تو خشک ہوتے ہیں اور ان کے دانتوں پر تو لعاب بھی لگا ہوتا ہے، تو ان کے دانت اولوں کی طرح ہیں. کس کی طرح ہیں؟ اولے جو بارش کے ساتھ برستے ہیں وہ گیلے ہوتے ہیں بھائی، اور ان میں بھی سفیدی اور اسی طرح چمک ہوتی ہے جیسے موتی میں ہوتی ہے. تو کہتا ہے او بارہ دن بل، یا وہ اولے ہیں یعنی اولوں کے ساتھ مسکراتی ہیں. پھر کہتے ہیں نہیں بھائی، اولے گیلے تو ہیں لیکن ان میں تو خوشبو نہیں، ان کی تو سانسوں کی بھی مہک ہوتی ہے. تو کہتا ہے او آقاحی، یا وہ گلے بابونا ہیں بھائی، ان کے ساتھ ہنستی ہیں. یعنی ان کے دانت کس کی طرح ہیں؟ گلے بابونا، یہ کچھ سفید رنگ کے خوبصورت پھول ہوتے ہیں جن کی خوشبو مہک بھی ہوتی ہے، تو یہ ان کی طرح ہیں. تشبیہ سمجھ میں آئی؟ تو اب تک مشبہ ایک ہی ہے، ان کے دانت، اور مشبہ بھی پہلے کس سے تشبیہ دی؟ موتیوں سے. پھر کس سے تشبیہ دی؟ اولوں کے ساتھ. اور پھر کس کے ساتھ تشبیہ دی؟ پھول گلے بابونا کے ساتھ. تو مشبہ بھی میں تعدد ہے، مشبہ میں نہیں. کہتا کانما یبسم عن لؤلؤ منضد او بارد او آقاحی، گویا کہ وہ نازک بدن مسکراتے ہیں موتیوں کے ساتھ، منضدی ترتیب سے رکھے ہوئے، او باردین یا اولوں کے ساتھ، او آقاحی یا گلے بابونا کے ساتھ. وینقسم بعتبار وجہ الشباہ الی تمثیل وغیر تمثیل، اور تشبیہ تقسیم ہوتی ہے وجہ تشبیہ کے اعتبار سے. بھائی پہلی تقسیم ابھی تک چل رہی تھی مشبہ اور مشبہ بھی کے اعتبار سے. اولاً بتایا چار قسم ہیں، تشبیہ مفرد بھی مفرد، یا تشبیہ مرکب بھی مرکب، یا تشبیہ مفرد بھی مرکب، یا تشبیہ مرکب بھی مفرد، وہ چار قسمیں. پھر بتلایا ایک اور تقسیم بھی ہے کہ تشبیہ یا ملفوف ہوگی یا مفروق ہوگی. پھر اس کے بعد ایک اور تقسیم بھی بتائی کہ تشبیہ یا تشبیہ تسویہ ہوگی یا تشبیہ جمع ہوگی. لیکن یہ ساری تقسیم کس اعتبار سے تھی؟ مشبہ اور مشبہ بھی کے اعتبار سے. اب بتلانے لگے وجہ تشبیہ کے اعتبار سے تقسیم کرتے ہیں، وہ اور قسمیں بناتے ہیں. کہتے ہیں وینقسم بعتبار وجہ الشباہ الی تمثیل وغیر تمثیل، اور تشبیہ تقسیم ہوتی ہے وجہ تشبیہ کے اعتبار سے تمثیل اور غیر تمثیل کی طرف. تمثیل، تمثیل جو ہے وہ ما کان وجہہ منتزعا من متعدد، تمثیل وہ تشبیہ ہے کہ جس کی وجہ یعنی وجہ تشبیہ منتظعاً وہ نکالی گئی ہے من متعددین، متعدد چیزوں سے. جس میں وجہ تشبیہ کس سے بنائی، کس سے بنی ہے بھائی؟ وجہ تشبیہ زید کل بحری فی سخا، زید سمندر کی طرح ہے. کس چیز میں؟ سخاوت میں. تو وجہ تشبیہ کیا ہے؟ سخاوت ہے. تو یہ سخاوت تو دیکھو مفرد ہے، لیکن بعض اوقات وجہ تشبیہ کیا ہوگی؟ مرکب ہوگی، وہ کئی چیزوں سے مل کر ایک ہیئت حاصل ہو رہی ہوگی. تو بس جہاں وجہ تشبیہ مرکب ہو اس کو کہیں گے تمثیل. کیا کہیں گے؟ اور جہاں وجہ تشبیہ مرکب نہ ہو اس کو کیا کہیں گے؟ غیر تمثیل. یہی بیان کر رہے ہیں. فتمثیل ما کان وجہہ منتزعا من متعدد، تمثیل جو ہے وہ تشبیہ ہے کہ جس میں وجہ تشبیہ اس کو نکالا گیا ہو کئی چیزوں سے، یعنی وجہ تشبیہ مرکب ہو. کا تشبیہ السریا بعنقود العنب المنوری، جیسے کہ تشبیہ دینا سریا کو. سریا میں نے آپ کو بتلایا تھا ستاروں کا ایک مجموعہ ہے، اور بڑے قریب قریب ستارے ہیں اس کے اندر، اور اردو میں اور فارسی میں اس کو پروین کہتے ہیں. پروین کا تشبیہ سریا، جیسے سریا ستاروں کا جو مجموعہ ہے اس کو تشبیہ دینا کس کے ساتھ؟ بعنقود. عنقود یہ خوشے کو کہتے ہیں، خوشہ گچھا بھائی، گچھا. بعنقود العنب، عنب کہتے ہیں انگور کو. المنور، منور نورن سے ہے، نورن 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 کلی اور پھول کو کہتے ہیں. پودے پر پہلے کلی آتی ہے اور اس کلی سے پھر کیا بنتا ہے؟ پھول بنتا ہے. تو یہ جو کلی اور پھول ہے اس کو نورن کہتے ہیں، اور جب پودے پر پھول آ جائیں، کلیاں آ جائیں، تو کہتے ہیں یہ نورا، نورا شجر کہہ دیتے ہیں، نورا کلیوں والا ہو گیا. اور جس پر کلیاں آ گئی ہیں اس کو کہیں گے منور.
منور اس میں مفعول، سمجھ میں آیا؟ تو کتشبیہ سوریا بعنقود العنب المنوری، جیسے کہ سوریا ستاروں کا جو مجموعہ ہے اس کی تشبیہ کس کے ساتھ؟ بعنقود العنب المنوری، وہ انگور جس پر پھول آ گئے ہوں اس کے خوشے کے ساتھ، وہ انگور جس پر پھول آ گئے ہوں اس کے خوشے کے ساتھ. دیکھو سوریا ستاروں کا مجموعہ ہے، اس میں دیکھو چھوٹے چھوٹے گول گول ستارے ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں، اسی طرح انگور کا خوشہ اس کے اندر بھی چھوٹی گول گول، یہ جو انگور ہیں گول گول چیزیں سفید رنگ کی ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں اور اس سے ایک مرکب ہیئت حاصل ہوئی. تو سوریا کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ انگور کے اس خوشے کے ساتھ جس پر پھول آ گئے ہیں. اور تشبیہ کس چیز میں دی ہے؟ وجہ تشبیہ یہاں مرکب ہے، جیسے سوریا کیا تھا؟ ایک ستارہ تھا یا کئی ستارے ہیں؟ کئی ستارے، اور وہ کس طرح کے ہیں؟ گول ہیں اور چمکدار ہیں اور ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں. یہ ساری چیزیں ادھر بھی ہیں، انگور کے خوشے کے اندر بھی کیا گول چیزیں ہیں، سفید رنگ کی ہیں، قریب قریب ہیں اور کافی ساری ہیں. دیکھو یہ ایک مرکب ہے ارتھ ہوئی، اس کے ساتھ اس کی تشبیہ دی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے کہ تشبیہ سوریا بعنقود العنب المنوری، جیسے کہ سوریا کو تشبیہ دینا پھولوں والے انگور کے خوشے کے ساتھ. یہ تو کون سی تشبیہ تھی؟ تمثیل، جس میں وجہ تشبیہ کیا ہوتی ہے؟ مرکب ہوتی ہے. وغیر التمثیل، تو اور غیر تمثیل جو ہے ما لیس کذلک، جو ایسی نہ ہو، یعنی جس میں وجہ تشبیہ مرکب نہ ہو. کا تشبیہ النجم بالدرہم، جیسے ستارے کو تشبیہ دینا درہم، یعنی درہم کے ساتھ، ستارے کو کس سے تشبیہ دینا؟ درہم. جیسے ستارہ گول اور چمکدار ہوتا ہے، اسی طرح درہم بھی کیا ہے؟ گول اور چمکدار ہے. تو یہاں وجہ تشبیہ متعدد چیزوں سے نہیں اخذ کی گئی، مرکب نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ مفرد ہے. سورت سمجھ میں آ رہی. وَيَنْقَسِمُ بِهَذَا الْاَعْتِبَارِ اَيْضًا إِلَى مُفَصَّلٍ وَمُجْمَلٍ، اور تقسیم ہوتی ہے تشبیہ اس اعتبار سے بھی دو قسموں کی طرف، مفصل اور مجمل. مجمل یعنی کس اعتبار سے؟ اسی وجہ تشبیہ کے اعتبار سے. ایک اور تقسیم ہے، پہلی تقسیم کیا تھی وجہ تشبیہ کے اعتبار سے؟ تمثیل ہوگی، غیر تمثیل، تمثیل جس میں وجہ تشبیہ مرکب ہو، غیر تمثیل جس میں وجہ تشبیہ مرکب نہ ہو. اور اسی وجہ تشبیہ کے اعتبار سے تشبیہ تقسیم ہوتی ہے الى مفصل و مجمل، کس کی طرح؟ مفصل اور مجمل. مفصل جس میں تفصیل ہو، مجمل جس میں اجمال ہو یعنی تفصیل نہ ہو. آسان ہے، مفصل تشبیہ اسے کہیں گے جس میں وجہ تشبیہ ذکر کر دی جائے، تفصیل آ گئی گویا، یہ ہے مفصل. اور جس تشبیہ میں وجہ تشبیہ ذکر نہیں، حذف کر دی گئی، تو تفصیل آئی یا اجمال آ گیا؟ اجمال، تو اس کو مجمل کہیں گے. سورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وَيَنْقَسِمُ بِهَذَا الْاَعْتِبَارِ اَيْضًا إِلَى مُفَصَّلٍ وَمُجْمَلٍ، اور تقسیم ہوتی ہے تشبیہ اسی اعتبار سے، یعنی وجہ تشبیہ کے اعتبار سے، مفصل اور مجمل کی طرف. فَالْأَوَّلُ مَا ذُكِرَ فِيهِ وَجْهُ الشَّبَهِ، پہلی قسم وہ ہے یعنی مفصل وہ ہے جس کے اندر وجہ تشبیہ ذکر کر دی جائے، نحو مثال کے طور پر وَصَغْرُهُ فِي صَفَائِن وَأَدْمُعِ كَاللَّآلِ. وَصَغْرُهُ، صغر منہ کو بھی کہتے ہیں اور اگلے دانتوں کو بھی کہتے ہیں. وَصَغْرُهُ، اور اس کے جو دانت ہیں، فی صفائن، صاف شفاف ہونے میں. وَأَدْمُعِ، اور میرے جو آنسو ہیں، کل لآلی، لآلی جمع ہے لؤلؤ کی، ابھی گزرا موتی کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں موتیوں کی طرح ہیں، کل لآلی. تو شاعر کیا کہتا ہے؟ وہ جو میرا محبوب ہے اس کے دانت اور میرے آنسو صاف و شفاف ہونے میں کل لآلی، کس کی طرح ہیں؟ موتیوں کی طرح ہیں. بھائی
تو جیسے اس کے دانت موتیوں کی طرح ہیں، اسی طرح میرے آنسو بھی صاف صاف شفاف موتیوں کی طرح ہے. اس میں اس طرح بھی اشارہ کر دیا کہ مجھ پر بڑے غم اور تکالیف ہیں، محبوب سے میری ملاقات ہی نہیں ہوتی، ہر وقت میرے آنسو بہتے رہتے ہیں، اسی لیے میرے آنسو صاف و شفاف ہیں. کیونکہ کثرت سے آنسو نکلیں گے تو وہ صاف و شفاف ہوں گے، اگر تھوڑے سے آنسو نکلے تو پھر اس میں تو کچھ نہ کچھ آنکھ کا میل کچیل ہوگا بھائی، لیکن جب کثرت سے نکلتے جا رہے ہیں تو میل کچیل تو شروع میں ختم ہو گیا، اس کے بعد جو آنسو نکلیں گے وہ کیسے ہوں گے؟ صاف و شفاف ہوں گے. تو اب دیکھیے بھائی، اس کے دانت اور میرے آنسو موتیوں کی طرح ہیں، کس چیز میں؟ صاف و شفاف ہونے میں. فی صفا ان، وجہ تشبیہ کو ذکر کر دیا تو اس کو کیا کہیں گے؟ تشبیہ ہے مفصل. وسانی مالی سکزال کو، دوسری قسم وہ ہے جو اس طرح نہ ہو، یعنی مجمل وہ ہے جس میں وجہ تشبیہ ذکر نہ ہو. نحو مثال کے طور پر، النحو فی الکلام کل ملح فی الطعام، نحو کلام کے اندر وہ اسی طرح ہے جیسے نمک ہوتا ہے کھانے کے اندر، جیسے نمک کھانے میں ہوتا ہے، یعنی نحو ہے تو کلام بھی صحیح ہے اور نحو نہیں تو کلام بھی فاسد ہے. اسی طرح نمک ہے تو کھانا بھی صحیح ہے، نمک نہیں تو کھانا کیا ہے؟ فاسد ہے، کوئی اس کو کھانا پسند نہیں کرتا. نحو تو اب دیکھیے، یہ کوئی ذکر ہے اس کے اندر وجہ تشبیہ کہ نحو کلام میں یہ اسی طرح ہے جیسے نمک ہوتا ہے کھانے کے اندر، کس چیز میں؟ یہ ذکر نہیں. وہ میں نے ذکر کر دیا کہ استعمال کریں تو چیز ٹھیک ہے، چھوڑ دیں تو چیز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد. سمجھ میں آئے؟ الاصلاح بالاعمال، الاصلاح بالاعمال والافساد بالاهمال، یعنی عمل دینے سے چیز کی اصلاح ہوتی ہے، یعنی اس کو استعمال کریں، یعنی نحو ہے اس کو استعمال کیا کلام میں تو کلام اصلاح والا ہے، درست ہے، اور اگر اس کو اہمال کیا یعنی چھوڑ دیا تو وہ چیز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وجہ تشبیہ وہ یہاں ذکر نہیں، اور وہ کیا ہے؟ یہ یوں کہیں حاشیے میں دی ہوئی ہے، الصلاح بالاعمال والفساد بالاهمال. حاشیہ بھائی، ما لیس کذلک پہ جو حاشیہ دیا ہوا ہے اس کی تیسری سطر میں آ رہا ہے. الصلاح بالاعمال نہیں ہے، بالاعمال ہے عمل دینا، صلاح درست ہونا چیز کا عمل دینے سے، والفساد بالاهمال اور چیز کا فاسد ہو جانا بالاهمال، کس کی وجہ سے؟ چھوڑ دینے کی وجہ سے. اعمال استعمال کر دیں، عمل دینا، اور اہمال چھوڑ دینا، تو ان دونوں میں اسی طرح ہے. نحو کلام میں ہے تو کلام صحیح ہے، کلام میں نہیں تو کلام فاسد ہے. نمک کھانے میں ہے تو کھانا درست ہے، اور اگر کھانے میں نہیں تو پھر کھانا فاسد ہے، یعنی اس کو کوئی کھانا پسند نہیں کرتا. وَيَنْقَسِمُ بِاعْتِبَارِ أَدَاتِهِ إِلَى مُؤَكَّدٍ. اچھا، اب تیسری تقسیم کر رہے ہیں ادات تشبیہ کے اعتبار سے. کس کے اعتبار سے؟ ادات تشبیہ، وہ جو کاف وغیرہ ذکر ہوتا تھا جس کے لیے مشابہت بیان کی جاتی ہے، زید کل بحری، زید سمندر جیسا ہے، یہ جیسا کا معنی کس نے ادا کیا؟ کاف نے. یہ ہے ادات تشبیہ. تو ادات تشبیہ کے اعتبار سے تشبیہ دو قسم پر ہے، ایک مؤکد، ایک غیر مؤکد، اور ایک ہے مرسل. مؤکد وہ ہے جس میں ادات تشبیہ حذف ہو، اور مرسل وہ ہے جس میں ادات تشبیہ ذکر ہو. مثلا زید کل بحری، زید سمندر جیسا ہے، حرف ادات تشبیہ کیا ہے؟ کاف، اور وہ ذکر ہے، اس کو کیا کہیں گے؟ مرسل. مرسل. اور اگر اس کاف کو حذف کر دیں اور یوں کہیں زید بحر، زید سمندر ہے، تو اس تشبیہ کو کیا کہیں گے؟ مؤکد ہے. مؤکد یعنی اس میں تاکید ہے، تاکید پیدا کی گئی ہے. تاکید کس طرح؟ کہ زید بحر، گویا زید کو عین سمندر ہی آپ نے قرار دے دیا، تو اس میں تاکید آ گئی. صرف مشابہت ہی نہیں بیان کی سمندر کے ساتھ، بلکہ زید کو خود ہی کیا قرار دے دیا؟ عین مشبہ بھی ہی قرار دے دیا گیا. تو کہتے ہیں وَيَنْقَسِمُ بِاعْتِبَارِ أَدَاتِهِ إِلَى مُؤَكَّدٍ. إِلَى مُؤَكَّدِهِ تو نہیں آپ کی کتابوں میں، ہاں ضمیر نہیں ہونی چاہیے، یہ کتابت کی غلطی ہے.
تو یہ تقسیم ہوتی ہے تشبیہ جو ہے آدات تشبیہ کے اعتبار سے الی مؤکد مؤکد کی طرح وہ ہوا ما حذفت آداتہ, اور یہ وہ تشبیہ ہے کہ جس کے آدات کو حذف کر لیا جائے. نحو وہ ہوا بحر فی الجودی, اور وہ شخص سمندر ہے کس میں؟ سخاوت میں. یہ نہیں کہا وہ ہوا کل بحری, کس کی طرح ہے؟ سمندر, بلکہ وہ ہوا بحر فی الجودی, وہ سخاوت میں سمندر ہے, یہ مؤکد ہے. وہ مرسلین, اور دوسری قسم جو ہے وہ مرسل ہے. وہ ہوا ما لیس کذلک, جو ایسی نہ ہو, یعنی جس میں ادات تشبیہ کو حذف نہ کیا جائے. نہ ہو ہوا کل بحر کرمن, وہ سمندر جیسا ہے, کرمن باعتبار سخاوت کے. تو دیکھو اس میں کاف ذکر ہے, ادات تشبیہ ذکر ہے. وَمِنَ الْمُؤَكَّدِ مَا أُضِيفَ فِيهِ الْمُشَبَّهُ بِهِ إِلَى الْمُشَبَّهِ, اور مؤکد ہی کی قبیل میں سے وہ تشبیہ بھی ہے جس میں نسبت, جس میں اضافت کر دی جائے مشبہ بھی کی مشبہ کی طرف, جس میں مشبہ بھی کی اضافت کس کی طرف کر دیں؟ مشبہ کی طرف کر دیں. بعض اوقات ایسا کیا جاتا ہے کلام عرب میں, مشبہ کی, مشبہ بھی کی اضافت کر دی جاتی ہے کس کی طرف؟ مشبہ کی طرف. مثلا آپ کہنا چاہتے تھے الماء کاللجنی, پانی جو ہے یہ پانی چاندی جیسا ہے. لجین کہتے ہیں چاندی کو. الماء کاللجنی, پانی کس کی طرح کا؟ یہ پانی چاندی جیسا ہے. تو الماء کیا ہوا؟ مشبہ, اور مشبہ بھی کون؟ لجین. اس لجین کو آپ اٹھا کر مضاف بنا دیتے ہیں, لجین الماء, لجین مضاف یعنی مشبہ بھی, اور الماء مشبہ وہ کیا بن گیا؟ مضاف الیہ. تو اس کو کہتے ہیں, یہ اس کو, یہ عام کلام عرب میں استعمال ہوتا ہے. مختلف کتابوں میں بھی آپ پڑھیں گے, جو شارحین حضرات ہیں شرح کرنے والے, وہ آپ کو وہاں بتائیں گے یہ لجین الماء کی قبیل سے ہے. صرف اتنا کہہ کے آگے نکل جائیں گے, تفصیل نہیں کریں گے. کیا لکھیں گے؟ یہ لجین الماء کی قبیل سے ہے. آپ فوراً سمجھ جائیں, معلوم ہوا یہاں مشبہ بھی کی اضافت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ مشبہ کی طرف ہو رہی ہے. تو لجین الماء کا کیا معنی؟ الماء کل لجین. تو آپ دیکھیے لجین الماء حرف تشبیہ ذکر ہے نہیں بھائی, تو یہ بھی اسی موقع کی قبیل سے ہے جس میں ادات تشبیہ کو کیا کر لیا گیا؟ حذف کر لیا گیا. تو کہتے ہیں وَمِنَ الْمُؤَكَّدِ, اور مؤکد ہی میں سے وہ تشبیہ ہے, اُضِیفَ فِیهِ الْمُشَبَّهُ بِهِ إِلَى الْمُشَبَّهِ, جس میں مشبہ بھی کی اضافت کی جائے مشبہ کی طرف. نحو مثال کے طور پر وَالرِّيحُ تَعْبَسُ بِالْغُصُونِ وَقَدْ جَرَى ذَهَبُ الْأَصِيلِ عَلَى لُجَيْنِ الْمَا. وَالرِّيحُ ہوا جو ہے تیز ہوا, تَعْبَسُ عَبِسَ عَبَسُ کے معنی ہوتے ہیں کھیلنا, بیکار کام کرنا. تعبس بالغصون, غصن صاد کے ساتھ یہ شاخ کو کہتے ہیں شاخ, اور تیز ہوا جو ہے وہ کھیلتی ہے بالغصون شاخوں کے ساتھ, یعنی ان کو ادھر ادھر حرکت دیتی ہے, ہلاتی ہے. وقد جرا, یعنی یوں کہ والریح تعبس بالغصون, اور تیز ہوا کھیل رہی ہے شاخوں کے ساتھ. وقد جرا, جرا یہاں بمانے ظاہرا کے ہے, ظاہر ہوا. جرا کس معنی میں ہے؟ ظاہر. وقد جرا, اور تحقیق ظاہر ہو گیا ہے. ذہب الاصیل, ذہب کہتے ہیں سونے کو, سونا بھائی وہ قیمتی دھات جو ہے جس سے زیور بنتا ہے, تو ذہب. اور الاصیل, اصیل کہتے ہیں یہ شام کا وقت بھائی, عصر کے بعد سے شام کا جو وقت ہے اس کو کہتے ہیں اصیل. اور اس وقت آپ دیکھتے ہیں جو کہ سورج میں زربی آنا شروع ہو جاتی ہے, سورج کا رنگ کس طرح پڑنے لگتا ہے؟ زرد رنگ کا بھائی. تو گویا اس رنگ کو وہ سونے کی طرح کا رنگ ہے جو زیور جس سے بنتے ہیں. تو یہ وقت, اس وقت بھی گویا کس طرح کا رنگ پھیل جاتا ہے فضا میں؟ سونے کے جیسا رنگ پھیل جاتا ہے. وقت جارا ذہب الاصیل, اور تحقیق ظاہر ہو گیا ہے شام کا سونا, شام کا سونا یعنی اس وقت میں جو یہ سونے کی طرح سنہرا رنگ جو ہوتا ہے یہ ظاہر ہو گیا ہے. علی لجین الماء, کس پر؟ پانی کی چاندی پر, یعنی اس پانی پر جو چاندی جیسا ہے. معنی سمجھ میں آیا؟ تو شاعر کہنا یہ چاہتا ہے کہ تیز ہوا چل رہی ہے اور وہ شاخوں کو ادھر ادھر حرکت دے رہی ہے,
اور شام کے وقت کا وہ سنہرا وقت ظاہر اس وقت ظاہر ہو گیا ہے, کس پر؟ علی لجین الماء, اس پانی پر جو کس جیسا ہے, چاندی جیسا ہے, اس پر یہ شام کی یہ زرد رنگ اس پر پھیل گیا ہے. والريح تعبس بالغصون وقد جرى ذهب الاصيل على لجين الماء, اور ہوا جو ہے وہ کھیل رہی ہے شاخوں کے ساتھ, اور تحقیق ظاہر ہو گیا ہے شام کے وقت کا سونا پانی کی چاندی پر. تو محل استشهاد کیا ہے؟ لجین الماء, بھائی پانی کی چاندی, اس میں مشبہ بھی کی اضافت ہے, کس کی طرح؟ مشبہ. تو یہ کتابوں میں آئے گا, آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے. شارح صرف یہ کہہ کر آگے چلا جائے گا کہ یہ لجین الماء کی قبیل سے ہے, آپ سمجھ جائیں کہ یہ کیا ہے بتلانا چاہتے ہیں, کہ مشبہ بھی کی اضافت ہو رہی ہے مشبہ کی طرف. بھائی یا اسی طرح جیسے میں نے ایک اور لفظ پہلے ذکر کیا, شارح وہاں یہ کہتا ہوا چلا جائے گا یہ جرد و قطیفتین کی قبیل سے ہے. کس قبیل سے ہے؟ جرد و قطیفتین. اور جرد و قطیفتین اس میں صفت کی اضافت ہے, کس کی طرف؟ موصوف کی طرف. جیسے مسار النقع اس کے اندر آیا تھا پہلے شعر کے اندر, سمجھ میں آیا؟ اس میں وہ مسار صفت ہی نقع کی, اور صفت کی اضافت کر دی گئی تھی, کس کی طرف؟ موصوف کی طرف. بھائی چلیے بس, بھائی هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.